माह रमजान मुबारक का चांद नजर आने से पहले पहले जो शख्स ये सूरत सिर्फ 7 बार पढ़ लेता है, नसीब और तकदीर बदल जाती है। बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शबान के चंद दिन बाकी हैं और आने वाला महीना माह रमजान मुबारक का महीना है। ये इस्लामी साल का 9वां महीना है। ये कबूलियत वाला, फजीलतों वाला, बरकतों वाला महीना है। जिसके नसीब उजरे हुए हैं, जिसकी तकदीर बदनसीब है, जिसके घर में गुर्बत है, तंगदस्ती है, कारोबार बंद पड़ा हुआ है, मुश्किलात खत्म होने का नाम नहीं लेती, घरेलू नाचाकियां जान नहीं छोड़ती, घरेलू मिसाल जो कई सालों से पीछा नहीं छोड़ रहे, तो रमजान मुबारक का चांद नजर आने से पहले सिर्फ 7 बार इस सूरत मुबारक को पढ़ने की देर है। फिर अल्लाह से जो भी मांगोगे, अल्लाह अपने हबीब की आमद का सदका हर हाजत पूरा फरमाएगा। इस बरकतों वाले महीने का हर कोई इंतजार करता है। मैंने खुद इंतजार किया कि कब रमजान का महीना आए और मैं अल्लाह को राजी कर सकूं। आज आपके लिए एक ऐसा खास वजीफा लेके आया हूं जिसे पढ़कर आप अल्लाह करीम से जो भी मांगोगे आपको हर सूरत मिल के रहेगा। बाज़ का ये कुरानी सूरत पढ़ते ही अल्लाह बैठे बैठे हर हाजत को पूरा फरमा देता है, और बाज़ का ये वजीफा मुकम्मल होते ही तकदीर बदल जाती है। ये वजीफा फौरी तौर पर फायदा देता है, अर्जेंट हर हाजत को पूरा करता है, अर्जेंट हर मुश्किल परेशानी का खात्मा करता है, अर्जेंट रिज़्क़ को दौलत से मालामाल करता है। जो शख्स माह रमजान मुबारक से पहले पहले मालामाल होना चाहता है, तकदीर के बंद तारों को खुलवाना चाहता है, अपने घर में सुकून और बरकत चाहता है, अपने घर से घरेलू नाचाकियों को, बेऔलादी को, बेरोजगारी को और हर तरह के मसाइल से निजात चाहता है, वो रमजान का चांद नजर आने से पहले पहले इस सूरत को सिर्फ 7 बार पढ़ ले। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब रमजान मुबारक का महीना आता है तो अपने साथ खुशियां लाता है, खुशहालियां लाता है, बरकतें लाता है, रहमतें लाता है। बड़ा ही खुशकिस्मत है वो बंदा जो रमजान से पहले अल्लाह को राजी कर लेता है। तवज्जो कीजिएगा, अब जो शख्स रमजान से पहले अल्लाह को राजी कर लेगा, अल्लाह को मना लेगा, वो अल्लाह का लाडला हो जाएगा। फिर वो रमजान के महीने में अल्लाह से जो भी मांगेगा इसे मिल जाएगा। रमजान के महीने में अल्लाह से जो भी जिद करके मांगेगा, अल्लाह हर हाजत पूरी फरमा देगा। और एक वो शख्स जो रमजान से पहले अल्लाह को राजी ना कर सका, जो रमजान की खास कबूलियत की घड़ियों को लापरवाही में गुजारेगा, वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। मुफस्सरीन का कहना है, जब नया चांद निकलता है तो हर इंसान के नसीब और तकदीर में वाज़ेह फर्क पड़ता है। अगर आप रमजान के चांद के साथ एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़े, तो रमजान मुबारक का चांद नजर आने से पहले पहले इस कुरानी सूरत को 7 बार पढ़ लेना। जिस घर में ये सूरत सिर्फ 7 बार पढ़ ली जाती है, रमजान का चांद नजर आते ही अल्लाह हर हाजत को पूरा फरमा देगा। इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। जिस घर में रमजान का चांद नजर आने से पहले ये वजीफा पढ़ ली जाता है रमजान से पहले कि ये दिन बड़े ही खास हैं, ये दिन बड़ी ही कबूलियत के हैं, बड़ी अजमत वाले दिन हैं, बड़ी बरकत वाले दिन हैं। खुदारा दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर रमजान का चांद नजर आने से पहले इस कुरानी सूरत को 7 बार पढ़ कर देखिएगा। 7 आसमानों और जमीनों के खजाने आपके कदमों में आ जाएंगे। आप ये वजीफा किसी भी वक्त कर सकते हैं, आज कर लें, कल कर लें, परसों कर लें, जब आपको वक्त मिले आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। चाहे तो आप सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब इशा किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। लेकिन पढ़ना आपने रमजान का चांद नजर आने से पहले पहले है। आपने रमजान मुबारक की चांद की खबर सुनने से पहले पहले ये अमल लाजमी करना है। तो आइए नाज़रीन, अब हम जान लेते हैं आपने ये वजीफा कैसे पढ़ना है। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से माल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा इंशाल्लाह। अब अमल क्या है, माह रमजान मुबारक का चांद नजर आने से पहले पहले आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजूद मुसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप मुख्तसर और आसान सा दुरूद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले अपने खास मकसद की नियत करनी है, क्योंकि आज इस मकसद की नियत करके बैठोगे, नया चांद निकलते ही वो मकसद पूरा हो जाएगा। आप नया घर चाहते हो, घर मांग लो, गाड़ी चाहते हो, गाड़ी मांग लो, नौकरी के लिए, शादी के लिए, कर्ज से निजात के लिए, दुनिया की हर हाजत, हर मकसद जितना मर्जी बड़ा हो, अल्लाह वाले फरमाते हैं ये सूरत मुबारक पढ़ते ही पूरा हो जाता है। आपने मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर वजीफे का आगाज करना है। सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफा है।
اللہ والے فرماتے ہیں جب کوئی بندہ کسی بھی اہم کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کرتا ہے تو اس میں ہر طرح کی زمینی شیطانی اثرات، چاہے وہ نظر بد، حسد، جادو، جنات کے کسی بھی طرح کے ہوں، ختم ہو جاتے ہیں۔ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے جو بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ پڑھ لے گا، نیا مہینہ شروع ہوتے ہی ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا جس میں نہ دکھ ہو، نہ پریشانیاں ہوں، نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ جس کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی جاتی ہے، اس میں اللہ کی خیر آ جاتی ہے، اس میں اللہ کی طرف سے برکتیں آ جاتی ہیں، اس میں اللہ کے حفاظتی اقدامات آ جاتے ہیں، اللہ کی حفاظت آ جاتی ہے اور زندگی آسان ہو جاتی ہے، کامیابیاں آسان ہو جاتی ہیں۔ اس لیے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم دو بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم تین بار ہو گیا۔ اس طرح آپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنا ہے۔ بعض اوقات انسان پڑھتے ہوئے کامیاں زیادہ پڑھ جاتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ آپ نے گن کر صرف 21 بار ہی پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 21 بار پڑھتے دوران آپ کے دل میں جو بھی خواہشات ہیں، جو بھی مقاصد ہیں، جو بھی حاجات ہیں، جو کچھ بھی ہے آپ اللہ کریم سے مانگنا چاہتے ہیں، دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیے۔ آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ آپ واقعی اپنی تمام تنگ دستیوں سے، پریشانیوں سے نکل رہے ہیں، آپ کے دماغ کو سکون مل رہا ہے، دل کی بے چینی ختم ہو رہی ہے، اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کو راضی کرنا کتنا آسان ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 21 بار پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن سورت کا وظیفہ ہے، جسے سورۃ شفا کہا جاتا ہے، جسے ام الکتاب بھی کہا جاتا ہے، جسے کامیابی کا راز کہا جاتا ہے۔ وہ عظیم سورت مبارکہ کون سی ہے؟ وہ سورۃ فاتحہ ہے، جسے الفاتحہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ قرآن کی پہلی سورت ہے۔ آپ نے سورۃ فاتحہ کو صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اکابرین فرماتے ہیں جب کوئی بندہ کھانا شروع کرتے ہوئے کھانا کھاتے وقت باتیں نہ کریں، زبان سے کھانا کھاتا رہے اور دل ہی دل میں 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھ لے تو وہ کھانا نور بن جاتا ہے، وہ کھانا شفا بن جاتا ہے، وہ کھانا تیزابیت سے بھرپور ہونے کے باوجود بھی شفا ہو جاتا ہے۔ سورۃ فاتحہ کے کمالات، سورۃ فاتحہ کے موضوع بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، صرف اتنا کہوں گا رمضان مبارک کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے سورۃ فاتحہ کو صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 کا عدد یاد رکھیے گا، ہفتے کے دن بھی 7 ہیں، آسمان بھی 7 ہیں، زمینیں بھی 7 ہیں۔ جب آپ رمضان مبارک کا چاند نظر آنے سے پہلے 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھ لیں گے تو اللہ 7 آسمانوں 7 زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دے گا۔ جو شخص کہتا ہے مجھے وظیفوں کا کبھی فائدہ نہیں ہوا، میری دعائیں کبھی قبول نہیں ہوتی، وہ ایک بار رمضان مبارک کا چاند نظر آنے سے پہلے اس ایک قرآنی سورہ کو 7 پر پڑھ کر ہاتھ اٹھا کر اللہ سے جو بھی مانگے گا مل جائے گا۔ بس رب کریم سے ضد کر کے مانگنے والا ہونا چاہیے۔ ایک بات یاد رکھیے کہ سورۃ فاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھنے کا مطلب ہے 7 بار پڑھنا ہے، جلد بازی میں نہیں پڑھنا، محبت اور عقیدت سے پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ اللہ کا شکر بھی ہے، سورۃ فاتحہ صراط المستقیم کی تلقین بھی ہے، سورۃ فاتحہ اللہ کو راضی کرنے کا، اللہ کو منانے کا ایک خاص راز بھی ہے۔ 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جو پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ کا صفاتی نام ہے۔ وہ صفاتی نام یا غنیوں ہے، جو پڑھنے والے کو غنی کر دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے، جو غیب سے رزق و دولت کی تمام بندشوں کو ختم کر دیتا ہے، جو کہتا ہے میرا روزگار نہیں کھلتا، جو کہتا ہے میں نسل در نسل کئی سالوں سے غربت کا شکار ہوں، وہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے سورۃ فاتحہ کو 7 بار پڑھنے کے بعد یا غنیوں کو پڑھ لے۔ جو شخص یہ عمل کر لے گا اس پر نظر خاص ہو جائے گی۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں آپ پر خاص کرم کی نظر ہو جائے تو آپ یا غنیوں کو پڑھ لیں۔ یہ اللہ کریم کی وہ صفت ہے، اللہ فرماتا ہے میں جب چاہوں جسے چاہوں غنی کر دوں، جب چاہوں جسے چاہوں فقیر کر دوں۔ اللہ فرماتا ہے جب کوئی شخص مجھ سے دعا کرتا ہے، قرآنی عمل پڑھتا ہے، کوئی ذکر کرتا ہے تو مجھے شرم آتی ہے میں اس کی ہر حاجت کو پورا نہ کروں۔ آپ نے یا غنیوں کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا غنیوں ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا غنیوں 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا غنیوں کو 41 ٹائمز 41 بار پڑھنا ہے۔ اب ہمارا عمل مکمل ہو گیا۔ جب یہ تینوں مال آپ بتائے کے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لی، تو تسمیہ پڑھ لی، تو آخر میں 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، جو کہ آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، کیونکہ درود پاک کے بغیر کوئی بھی عمل مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ اب آپ نے رو کے گر گرا کے لاڑ کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا کرنی ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ سجدے کی حالت میں چلے جائیں، کیونکہ سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ انسان کے بندے کے بہت ہی زیادہ قریب ہوتا ہے اور اس کی ہر دعا کو قبول فرماتا ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔
محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔